बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी मां आहियां आफ्ताब मोगरी। मां हमेशह चवंदो आहियां फ़ैसला थियणु खपनि, उहे फ़ैसला तारीख़ी फ़ैसला जिन फ़ैसलनि जो धरती दड़ियुनि खे तारीख़ खे इंतज़ारु आहे। यकीनी तौर ते सिंध हिन ख़िते में वॾो अहम सूबो ऐं हिन सूबे जो वजूद यकीननी पाकिस्तान खां अॻु में इंडस यानी कि 5000 साल खां वधीक सिंध धरती जी ऐं धरती दड़ियुनि जी हिकिड़ी तारीख़ आहे। इन तारीख़ में केतिरा ई जेको आहे सो चइजनि त उतां ऐं चढ़ाव ऐं जेके माण्हू आया विया हुकुमरान ईंदा विया वेंदा विया, पर कंहिं बि हिन सूबे खे टोड़ण जी ॻाल्हि या कोशिशि कई उहे पाण ई मुरागी टुटी विया। अगरि ॻाल्हि कजे त MQM जेको आहे सो वरी हिकु भेरो ॿीहर धमकी ॾेई छॾी आहे त सिंध खे टोड़ण जी ॻाल्हि, अलॻि थियण जी ॻाल्हि ऐं हिन सां गॾोगॾु MQM विफ़ाक़ी हुकूमत खां धार थियण जी धमकी बि ॾेई छॾी आहे। MQM गवर्नरशिप जेका कामरान टिसोरी गवर्नर वापसि विफ़ाक़ वरितो ऐं विफ़ाक़ वरी पंहिंजो गवर्नर यानी कि निहाल हाशमी लॻायो। MQM पाण पोयनि ॾींहंनि में मुस्तफ़ा कमाल जेको PSP ग्रुप जो जेको आहे सो अॻुवाण ऐं साबिक़ा MQM जो रहनुमा ऐं हिन सां गॾोगॾु MQM पाकिस्तान में वरी मर्ज थियल PSP जो अॻुवाण मुस्तफ़ा कमाल, अनीस काइम खानी ऐं केतिरा ई उहे माण्हू जेके ग्रुप हिन वक़्तु MQM खे जिन जॉइन कयो आहे, MQM पाकिस्तान खे, जंहिंमें जो सभु सरबराह हिन वक़्तु चइजे त स्टे ऑर्डर ते मुस्तफ़ा कमाल पाण चवनि पिया त उहो मुस्तफ़ा कमाल जेका ॻाल्हि कई त जेको हिन वक़्तु स्टे ते ख़ालिद मक़बूल सिद्दीकी साहब जेको आहे उहो सरबराह आहे ऐं पहिरियों दफ़ो तारीख़ में ईअं बि थींदे नज़र आयो आहे त पहिरियां त स्टे या चइजे त वक़्ती जेको आहे सो चेयरमैनशिप या पार्टी जी सरबराही जो मामिलो जेको आहे हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट या वरी इलेक्शन कमीशन में हिकिड़ो दफ़ो हूंदो आहे, पर 3 दफ़ा पाण चवनि पिया मुस्तफ़ा कमाल त असांजी पार्टी जो जेको कन्वीनर आहे, जेको सरबराह आहे, जंहिंजो नालो जेको आहे डॉक्टर ख़ालिद मक़बूल सिद्दीकी आहे, उन वरितो आहे। पर वरी अचानक 2-3 ॾींहंनि में कल्ह ताईं जेके छिकताण हुई MQM जे विच में उहा घटिजंदे ऐं चइजे त हिकु धुर जंहिंमें अनीस काइम खानी, मुस्तफ़ा कमाल ओड़ी रीति जेको आहे सो नज़र न पिया अचनि, पर हिकु पासे ॾांहुं जेको आहे सो फारूक सत्तार ऐं जेको आहे सो ख़ालिद मक़बूल सिद्दीकी जेको ग्रुप आहे उहो एक्टिव थी वियो आहे ऐं उहे वफ़ाक़ खे बि धमकियूं ॾिए पियो ऐं हिन सां गॾोगॾु सिंध जी अलहदगी जी बि ॻाल्हि करे पियो त सूबा 3 हुजनि, 4 हुजनि या 5 हुजनि। ऐं अवां सिंध असेंबली जे बजट जे इजलास में बि ॾिठो त रुकन सिंध असेंबली जेका रिज़र्व सीट ते आहे मेंबर आहे MQM जी, उन बि चयो त अगरि 4 पुट पाकिस्तान जा आहिनि त पोइ 5 या 6 छो न थी था सघनि, पर पुट त हिलाली 4 ई थींदा। अगरि 6 या 7 या 8 थींदा उन्हनि खे ॿियनि लफ़्ज़नि में छा चई सघिजे थो, मां बेहसियत साफ़ी उहो लफ़्ज़ इस्तेमालु नथो करे सघां, उनखे यकीनी तौर ते अगरि 4 पुट जाइज़ हुजनि ऐं 5 पुट ऐं 6 पुट ऐं 7 पुट जी अगरि को शनाख़्त ॾियणु चाहे त उनखे छा चयो वेंदो, अवां वधीक सम्झी सघो था। इन ते अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मुंहिंजा मोज़िज़ महिमान तारीफ़ कराईंदो हलां। शबीर काइम खानी साहब आहिनि, अॻूणा MP आहिनि, अॻूणा सूबाई वज़ीर बि आहिनि, सीनियर अॻुवाण आहिनि। अवां जी वॾी महिरबानी, अवां वक़्तु कढियो मुंहिंजे प्रोग्राम जे लाइ। अख़ुनज़ादा चटान साहब आहिनि, साबिक़ रुकन आहिनि क़ौमी असेंबली में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻुवाण आहिनि। ऐं इन सां गॾोगॾु असां सां गौस मोहम्मद साहब आहिनि, नियाज़ी साहब आहिनि, सेनेटर आहिनि, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून साहब जो तालुक़ु, अवां जी वॾी महिरबानी। अशरफ जब्बार कुरैशी साहब आहिनि, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा जेको आहे सो सीनियर अॻुवाण आहिनि, अवां जी बि वॾी महिरबानी। चइनी महिमान खे भलीकार कंदे अगरचे पहिरियां MQM मां शबीर काइम खानी साहब ॿुधी सघो पिया त तव्हां ॾेई ॾुसि त काइम खानी साहब ॻाल्हाइण त इन लाइ सिंधी में खपे, पर ॿिया बि गेस्ट जेके आहिनि उहे भी समझी सकन। सर, ये क्या माजरा है कि जिस तरह से अभी जिक्र हो रहा था कि पहले तो दस्तगीरबान MQM और आप खुद आपस में ही थे, मगर अचानक ये फारूक सत्तार साहब जो है और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब अब वफाक से भी अलहदगी की बात कर रहे हैं, गवर्नरशिप के भी मामला कर रहे हैं, फिर जो है सूबे की तकसीम की भी बात कर रहे हैं। तो हो क्या रहा है सर, चल क्या रहा है? और आप भी बताइएगा, थोड़ी वजाहत कीजिएगा, क्योंकि आप बड़े अच्छे हमारे दोस्त भी हैं और बड़े भाइयों की तरह हैं। आप किस कैंप में हैं, किस ग्रुप में हैं? अस्सलाम वालेकुम। अच्छा,
میری آواز اگر میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ یہ کیا ہوا اچانک کہ ایم کیو ایم کی صفوں میں سے جو کہ 2 گروپ نظر آئے، اور پچھلے دنوں ہم نے دیکھا تھا کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے خود کہا تھا کہ انیس قائم خانی صاحب بھی انہی کے ساتھ ہی ہیں یقینی طور پر، تو اس گروپ نے واضح طور پہ کہا تھا کہ ہمارے پارٹی کے جو کنوینر ہیں یا جو سربراہ ہیں وہ خود اسٹرے پہ چل رہے ہیں، اور اچانک اب فاروق ستار صاحب کی پریس کانفرنس ہیں اور وفاق سے ناراضگی کہ گورنرشپ ہمیں واپس دی جائے، پھر دھمکیاں، صوبے کی تقسیم پہ بات. تو یہ جو گروپ ہیں یہ بڑے اہم ہیں، مگر سندھ کے جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ بھی سمجھنا چاہیں گے، کیونکہ آپ بڑے پرانے ایک سیاسی کارکن اور سیاسی لیڈر ہیں. آپ کس کیمپ میں، کس گروپ پہ ہیں سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ نے سوال ایسا کیا، اس کا میں آپ کو کیا جواب دوں؟ جی، میں ایم کیو کا حصہ ہوں، اور میں ایم کیو کو ایک نظریاتی کارکن ہوں. میں ایم کیو کا حصہ ہوں، میں کسی گروپ میں نہیں ہوں. اچھا. میں نظریے کے ساتھ کھڑا ہوں اور میں جھنڈے کے ساتھ کھڑا ہوں. جہاں پہ پارٹی کا پرچم ہے، جہاں پہ پارٹی کا نظریہ، اس نظریے کے ساتھ میں کھڑا ہوں. اور بات یہ کہ گروپ کون سی پارٹی میں نہیں ہے، گروپ چھوٹے موٹے گروپ ہوتے ہیں لیکن وقتی طور پہ پھر یہ مسئلے حل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر آج کچھ کنفیوژن ہے ایم کیو کے اندر تو یہ سدا نہیں رہے گی، مانتا ہوں، اور اس سے کوئی انکار نہیں ہے. کچھ کنفیوژن ہے، انشاءاللہ تعالی اس کو ہم دور کر دیں گے، اور کوششیں جاری ہیں. کہیں نہ کہیں ایرر آ جاتا ہے جب مل بیٹھتے ہیں سب بھائی، تو کہیں نہ کہیں ایرر آ جاتا ہے، اور اچھے لوگوں کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ اس ایرر کو دور کریں، بیٹھ کر شکایتیں سنیں اور اس کو حل کریں. تو انشاءاللہ تعالی آئی ہوپ کہ بہت جلدی اس مسئلے کو حل کر لیا جائے گا. کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. نہیں، مسئلہ کیا پارٹی کا مسئلہ حل ہوگا، یا پھر یہ جو وفاق کے ساتھ اس وقت جو معاملہ چل رہا ہے، میں تو کہوں گا فاروق ستار صاحب کا، کیونکہ فاروق ستار ڈے 1 سے گورنر کے معاملے پر جو ہے بارہا کہہ چکے ہیں کہ جی گورنر ہمیں ملنا چاہیے تھا، ہمارا حق ہے، اور گورنر نہیں چاہینا چاہیے تھا. مگر پھر وہیں پہ برعکس جو ہے پھر سید مصطفیٰ کمال صاحب وفاقی وزیر بھی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، گورنر جاتا ہے تو جائے، ہمیں تو علم میں ہی نہیں تھا. اگر پارٹی کی پالیسی ہوتی کہ گورنر پہ بات کرنی ہے تو ہم کرتے. وہ خالد مقبول صدیقی صاحب اور فاروق ستار صاحب بات کر رہے ہیں. تو یہ بھی تو سر فرق ہے نا کہ پارٹی کے اندر ایک پیج پہ نہیں ہے. جب آپ ایک پیج پہ خود نہیں ہیں تو پھر آپ کے جو مطالبات ہیں کہ وفاق کے ساتھ کہ جی ان سے علیحدگی کی اختیار کریں گے اور ہماری جو ہے گورنرشپ واپس دی جائے، ہمارے مطالبے مانے جائیں، اور سندھ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جائے، تو آپ خود سندھ کے بیٹے ہیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سندھ کی تقسیم مناسب ہے؟ دیکھیں، سچ کوئی، میں سمجھتا ہوں کوئی ایسی بات نہیں کی گئی کہ سندھ کی تقسیم کی جائے. بات اس کو اس طرح لے لیں، آپ اس کو پازیٹو اس میں لے لیں کہ جب پہلی بات تو یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ تمام تر ذمہ داری عائد اس لیے ہوتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اگر عمل ایسا ہوتا تو میں یہ سمجھتا ہوں شاید پھر یہ بات ہی نہ کرتے. پاکستان پیپلز پارٹی ظاہر ہے اس صوبے میں 18 سال سے حکومت کر رہی ہے جی، اور پاکستان پیپلز پارٹی اگر کہیں زیادتی کرے گی، کہیں ناانصافی کرے گی کسی طبقے کے ساتھ، تو یقیناً پھر یہ سوال جنم دیتے ہیں. تو سوال یہ ایسا ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس صوبے میں ہمارے بڑے، ہم نے تو یہیں آگے کھولی ہے، ہم یہیں پیدا ہوئے، یہیں رہنا ہے ہمیں اور یہیں مرنا ہے. اور جو ہمارے بڑے جب پاکستان بنا تھا وہ لوگ ادھر آئے تھے، سب کچھ اپنا چھوڑ کر آئے تھے اس وطن کے لیے، اس پاکستان کے لیے، وہ بھی آ کر یہیں مرے ہیں، یہیں مدفون ہیں. ان کی قبریں مطلب کہیں باہر نہیں ہے، اسی سندھ کے اندر ہے. سندھ ہماری دھرتی ہے، ہمارا صوبہ ہے، ہماری ماں، سب کچھ ہے. لیکن بات یہ کہ جس کے پاس اقتدار ہے، جس کے پاس سارے وسائل ہیں، تو یہ ان کے بھی وسائل اور مسائل مشترکہ مسئلہ صوبے کا ہے، اور اسی طرح پھر کے پی کے لوگوں کا بھی مسئلہ اور وسائل اور مسائل صوبے کے لوگوں کا ہوگا مشترکہ، پھر پنجاب کے بھی، اور پھر بلوچستان کے بھی، اور پھر جو ہے گلگت کے بھی، جی بی کی. تو آپ اس کو مشترکہ مسئلہ کا پاکستان کا کہیں، یہ ایک ایتھنکس کارڈ کھیلنا کہ مہاجروں کے ساتھ ہی مسئلہ ہے، تو یہ غیر مناسب ہوگا. اگر یونیورسٹی روڈ ٹوٹا ہوا ہے تو وہاں سے سفر جتنا اردو سپیکنگ کر رہا ہے کراچی والا، وہاں پر جو کراچی میں بسنے والا سندھی ہے قدیمی، اور اس کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہوگا. تو اس کو اس طرح سے پیش کرتے تو درست تھا. مگر یہ جب نفرت کی سنیں تو صحیح، میں آپ صحیح بالکل آپ وجہ فرما رہے ہیں. دیکھو، اگر ایم کیو ایم کراچی کی بات کرتی ہے تو کراچی ظاہر ایک منی پاکستان ہے اور یہ سندھ کا دارالخلافہ ہے. ٹھیک ہے. کراچی میں یہ بات ہم بھی کہتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں، وبانگ دہل کہتے ہیں، کراچی میں صرف اردو سپیکنگ آباد نہیں ہے،
इस कराची में पाकिस्तान के हर कोने से, हर सूबे से लोग आकर आबाद हुए। शबीर भाई आप साथ ही रहिएगा कि मैं अखुनज़ादा चट्टान साहब की तरफ जाता हूं, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यकीनन ही सिंध में हुकूमत 18 साल से ज़ायद हो गए उनकी है, और फिर आपकी नाराज़गी जो है वो वफाक से भी इसीलिए है कि आप कह रहे हैं कि कराची के मसाइल हल होने चाहिए जो कि हल नहीं हो रहे हैं। अखुनज़ादा चट्टान साहब, अब MQM ने जो कि नून लीग से भी पूछ लेंगे कि वो तो एक तो गवर्नरशिप पे नाराज़ है, फिर वो कह सकते हैं कि इंतज़ामी यूनिट भी बनने चाहिए, सूबे की तकसीम भी होनी चाहिए, और इसके साथ साथ वो कहते हैं कि जी गवर्नरशिप भी मिलनी चाहिए थी जो हमसे ली गई, और हमारे साथ जो मुआहदा किया था, जो अंडरटेकिंग की गई थी, उस पर भी ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उतरी, ना वफाक उसमें जामिन था, ना वो वादा जो क्या वफाई हो जाए तो वो वफा नहीं हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमने तो MQM के साथ कोई वादा नहीं किया है, और जो गवर्नर था वो तो खुद MQM के 3 दड़े हैं, 2 दड़े कह रहे थे कि ये हमारा गवर्नर नहीं है, अगर गवर्नर लेना है तो हमारी मर्जी से ले ले, ये तो हमारा गवर्नर है ही नहीं। फिर गवर्नर वफाक और सूबे के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करते हैं, लेकिन जो गवर्नर था वो वफाक और सूबे को आपस में लड़ा रहा था। ये हमारे दोस्त MQM के भाई हर वक्त कहते हैं कि 18 साल हो गई पीपल्स पार्टी के सन में हुकूमत करने के, तो खुद भी जवाब दे दे कि आप लोगों ने ज़ियाउल हक के दौर में कितना हुकूमत किया था, फिर मुशर्रफ के दौर में आप लोगों ने कितना हुकूमत किया, फिर इसके बाद 5 साल हमारे साथ आप लोग रहे। आप लोगों ने बुरीबंद लाशों के अलावा क्या दिया है? सन को क्या दिया है, कराची को क्या दिया है, हैदराबाद को क्या दिया है? अगर सूबे बनने हैं तो इसके लिए इनमें एक तरीक़ाकार है कि सूबा जो है वो 2/3 मेजॉरिटी से एक बिल पास करेंगे और वफाक को कहेंगे कि सूबे बनाए, तो इसका भी एक तरीक़ाकार है। अगर सिंध के अवाम चाहते हैं, सिंध की असम्बली चाहते हैं कि यहाँ पे दूसरा सूबा बने, तीसरा सूबा बने, चौथा सूबा बने, तो वो इनका हक है, अगर KPK चाहे, पंजाब चाहे, लेकिन इसके लिए आईन में एक तरीक़ाकार है। अगर किसी के पास अक्सरियत है तो लाए 2/3 मेजॉरिटी से सूबाई असम्बली से बिल पास करवाए और मरकज को भेज दे। लेकिन ये जो मसला है ये न पीपल्स पार्टी का साथ है, ना ये मुस्लिम लीग नून के साथ है, ये मसला MQM के आपस के दरमियान है। ये मुस्तफ़ा कमाल, खालिद मकबूल और फारूक सत्तार साहब का अपने आपस का मसला है। ये ना मरकजी हुकूमत के साथ इसका मसला है और न सूबाई हुकूमत के साथ इनका मसला है, इनके आपस की लड़ाई है। और ये तो हर हुकूमत में जो शामिल हो जाते हैं, जब भी शामिल हुई है, चाहे हमारे दौरे हुकूमत में ये शामिल थी या मरकज के साथ शामिल हो जाते हैं या इमरान खान के साथ थे, हर वक्त ये कहते हैं कि हम छोड़ देंगे, लेकिन छोड़ते नहीं है, आखिर दम तक ये लोग रहते हैं, ये इख्तिदार से बाहर रह ही नहीं सकते हैं। तो अगर छोड़ना चाहिए तो बेशक मगर यहाँ पे अखुनज़ादा चट्टान साहब, चलें ठीक है, MQM का जो तो 2 धड़े हैं, 3 धड़े हैं, मगर जो बातें कर रहे हैं वो तो फिर कराची हाइट्स और कराची में रहने वाले, चाहे वो आपके ही हलके से हों या फिर पंजाब से हों या KP से हों या फिर बलूचिस्तान से हों, पूरा पाकिस्तान के लोग बसते हैं, सिंध का ये कैपिटल है। मगर सर वो बात तो दुरुस्त कर रहे हैं, एक रोड आपसे नहीं बना जा सकता। इस वक्त 14 टाउन के करीब लगभग जो है टाउन नाजिम जो है, टाउनशिप जो है, चेयरमैन आपके पास हैं, वहाँ पे करप्शन के अंबार लगे हुए हैं, एक सिस्टम चलता है पूरा का पूरा सिंध के अंदर, और उस सिस्टम इतना तो आपके सिस्टम का कह सकते हैं कि कैंसर की तरह जड़ों में बैठ गया है कि उस सिस्टम को तो खौफ ही नहीं है। पहले तो खौफ खुदा होता था और थोड़ा बहुत नेब और एंटी करप्शन, मगर अब तो डर भी ख़त्म हो गया है। ये तो चीज़ें हैं कि यहाँ पर करप्शन के अंबार हैं। देखिए जी, करप्शन के इल्ज़ामात तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नमेंट पे हमेशा लगती हैं, लेकिन अभी तक किसी ने साबित नहीं कर दिया। इमरान खान भी ये इल्ज़ामात लगाते थे, हमारे लोगों को पकड़ा, 90 दिन रिमांड पे रखा, 2 साल जेलों में रखा, क्या कुछ साबित हुआ? जरदारी साहब को 14 साल मजमूई तौर पे कैद में रखा गया करप्शन के इल्ज़ामात पे, क्या कुछ साबित हुआ? गिलानी साहब को रखा, कुछ साबित हुआ? खुर्शीद शाह साहब को रखा, कुछ साबित हुआ?
تو کرپشن کے الزامات تو لگتے ہیں، بالکل لیکن ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی لیڈر پہ، کسی ایم پی اے پہ، کسی ایم این اے پہ ثابت نہیں ہوا ہے۔ شرجیل میمن کو رکھا گیا، ہمارا جو اسپیکر صاحب تھا دورانی صاحب، اللہ ان کو بخشے، ان کے گھر پہ چھاپے مارے گئے، اور آپ نے دیکھ لیا تھا میڈیا پہ ایک سونے کا انبار دکھا رہا تھا کہ یہ سارا سونا جو ہے وہ ان کے گھر سے برآمد ہوا ہے۔ کہاں گیا وہ سونا؟ کیوں پیش نہیں ہوا؟ ایک الزام لگایا کہ ایک کنٹینر پکڑا گیا جو سونے سے بھرا ہوا تھا، جو پیپلز پارٹی کے کرپشن کا پیسہ تھا، جو دبئی منتقل کر رہے تھے، اور پکڑے گئے۔ اور وہ آپ کو یاد ہوگا کہ کشتیوں پہ بھی پیسے آپ بیرون ملک بھیج رہے تھے، وہ مورائی صاحب کے دور میں۔ وہ پیسے آپ کہاں ہیں؟ وہ عدالتوں میں کیسوں میں پیش کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ ہمیں بتائے نا وہ سونا کہاں گیا، وہ پیسے کہاں گئیں۔ تو پیپلز پارٹی پہ ہمیشہ سے الزامات تو لگاتے ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا ماضی اور حال الحمدللہ بے داغ ہے۔ سر ساتھ ہی رہیے گا، میں سینیٹر گوسمون صاحب کو بھی شامل گفتگو کروں۔ اچھا، اشرف جبار قریشی کی طرف جا رہا ہوں۔ اشرف جبار قریشی صاحب، ایک تو ایم کیو ایم پھر روٹنے کا انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے، اور اب جو کہ بات آ رہی کہ وفاق کو بھی انہوں نے دھمکی دے ڈالی کہ جی مطالبات تو یہی ہیں کہ جی گورنرشپ وفاق ہمارے حوالے کرے، اور ایم کیو ایم کے ساتھ جو کیے گئے وعدے ہیں وہ پورے کرتے ہیں تو بھی صحیح ہے، نہیں کرتے تو دوسری جانب پھر یہ بھی ہے کہ اگر 4 بیٹے ہیں سندھ کے تو پھر 5واں اور 6واں اور 7واں کیوں نہ ہو، مگر 4 بیٹے تو مسئلہ ان کا ہی بڑا عجیب ہی چل رہا ہے، تو 5واں اور 6واں اور 7واں بیٹا جو ہے اس کو پھر کون شناخت دے گا اور کس طرح سے دے گا؟ ایم کیو ایم کہ یہ بھی مطالبہ ہے کہ انتظامی یونٹ، تو سمجھ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم اس وقت خود جو ہے، جیسے کہ شبیر قائم خانی صاحب بھی فرما رہے تھے کہ جی ہاں اندرونی معاملات تو ہر گروپوں میں، سیاسی پارٹیوں میں ہوتے ہیں، مگر مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی اور جو ایک گروپ ہے وہ تو واضح طور پر خالد مقبول صدیقی، کامران ٹیسوری کی اور فاروق ستار کی بالکل مخالفت کر رہا ہے، تو یہ وفاق سے مسئلے حل کیسے کروائیں گے اپنے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ مغری صاحب، آپ نے مجھے بلایا، اور ایشو بھی بہت اچھا کیونکہ ہے کراچی کے حوالے سے، اور ہم اور آپ سب یہیں رہتے ہیں کراچی میں، اور یہ اتحادیوں کی لڑائی ہو رہی ہے آپس میں، وہ کس بنیاد پر ہے اور کس لیے ہے، یہ سب کچھ تو آپ کے سامنے ہی ہے۔ گورنر کا ایشو جو ہے، گورنر کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، مطلب دیکھا جائے تو ایک ریاسی سمبولک پر ایک جگہ ہے، اس کے لیے کوئی لڑائی کرنا، وہ مطالبات میں رکھنا، میری نہیں سمجھ میں آیا کہ ایسے کون سا مطالبہ ہے جس کو جو ہے نواز شریف گورنمنٹ پوری نہ کرے، شہباز شریف گورنمنٹ۔ لیکن مسئلہ ہے تو یہ ہے کہ جو یہاں کے حقیقی ایشوز ہیں ان کی بنیاد کے اوپر ایک نورا کشتی شروع کر کے کراچی کے لوگوں کے ساتھ ظلم کا ہے، یہ ظلم کرنا ہے کہ آپ جو بھی کوئی ایشو یہاں کراچی سے اٹھنا شروع ہوتا ہے، کراچی کی بدحالی سے، کراچی کے بچوں کے مستقبل کی بات ہو، کراچی کی یونیورسٹیوں کی بات ہو، کراچی کے میڈیکل کالجز کی بات ہو، ہاسپٹل کی بات ہو، روڈز کی بات ہو، بس ٹرانسپورٹ کی بات ہو، مطلب جو ایشو یہاں کے کراچی کے لوگ جب اس کو ہائی لائٹ کرنا شروع کرتے ہیں، کھڑا کرنا شروع کرتے ہیں، تو یہ نورا کشتیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ مسئلہ تو یہی ہے کہ یہاں پر جو ہے کراچی کا ایک ایک فرد آج جو ہے جو بھی بات ہو رہی ہے، بار بار یہی ایک بات ہو رہی ہے کہ کراچی میں جو بندہ رہتا ہے، کراچی میں جو لوگ رہتا ہے، بالکل واضح ہیں، بالکل کلیئر ہیں ایک سامنے، کراچی کے لوگ ہیں، ان سسٹم کا شکار پورے کراچی کے لوگ ہیں۔ یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ بھی کیا جا رہا ہے، وہ ساری حکومت کے سارے مل کر اگر وہ مل کر نہیں کر رہے ہیں تو وہ آواز بھی نہیں اٹھا رہے ہیں کسی بات پہ۔ آپ دیکھیں نا کہ آئی پی پیز کا ایشو ہے، تو کیا انہوں نے کہا کہ آئی پی پیز کے ایشو کے اوپر جو ہے ہم جو 1800 ارب روپے رکھے ہیں، تو انہوں نے چیلنج کیا کہ بھئی 1800 ارب روپے کیوں دیں گے، ہم کس لیے دیں گے جمع کر کے؟ انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ یہاں کراچی کی سڑکوں کی بات وہ کہتے ہیں ہم نے بنایا ہے۔ آپ شارع فیصل پہ آتے ہیں مغری صاحب، اور رائٹ اور لیفٹ کی دونوں سروس روڈ ہیں، ان کو توڑ کر اور ان کو جو ہے کھود کر اور ان کا کچا پورے روڈ کو کر کے، اور یہ سارے کے سارے نکلنی ہیں یہاں سے۔ آپ مجھے یہ بتاؤ کہ اس روڈ پہ بھی بارشیں ہونے والی ہیں، پہلے بھی یہ پورا ڈوب چکا ہے شارع فیصل، کتنا تماشا بنا ہے پوری دنیا کے اندر ہمارا۔ ان کی نظر ہے اس طرف؟ ان کی کوئی نظر نہیں ہے اس بات کے اوپر۔ اس لیے جو ایک مطالبہ یہاں پہ کیا جا رہا ہے، بار بار ایک مطالبہ کیا جا رہا ہے، وہ مطالبہ جو یہاں کیا جا رہا ہے وہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ یہ ان کے ساتھ کنٹرول میں نہیں ہے۔ انہوں نے تو ایک سسٹم کو ٹھیکے پہ دے دیا، کراچی یہاں کے وسائل کو ٹھیکے پہ دے دیا ہے، اس کو لوٹ مار کو ٹھیکے پہ دے دیا ہے۔
اب یہ اس وقت ٹھیکے پہ جو لے کے دے کے ان لوگوں کو دے کے یہ بھول گئے. اسمبلی کے اندر لڑائیاں لڑتے ہیں, نورا کشتیاں کرتے ہیں, وہاں پہ بات ہوتی ہے. باہر یہاں روڈ پہ تو کسی کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا نا بھائی. ہم تو یہاں رہتے ہیں, یقین کریں سروائیکل ہو گیا ہے. مطلب کبھی کسی کو سروائیکل کا پہنے, ایم آر آئی کے لیے اگر میں چلا گیا ابھی یہاں پہ ڈاؤ کے اندر, آپ یقین کریں 3-3, 4-6 بجے رات تک بیچاروں کو ٹائم نہیں ہے. ڈاکٹر بار بار ان کو لکھ رہا ہے, ہر ایک کی کمر جا رہی ہے, کوئی اسکوٹر پہ ہے, کوئی رشے میں ہے. ان کے بیڑا غرق کر دیا اور کراچی آپ کے کا لوگوں کا یار. باخدا میرا آنا جانا ہوتا ہے. میں 3 دفعہ میں نے اپنی گاڑی کی جو ہے صحیح کروائی ہیں, اور تیسری دفعہ وہ جو میرا مستری تھا کہنے لگا کہ سر آپ گاڑی چینج کر دیں کیونکہ یہ تو تھک گئے ہیں, اس کے جو ہے نا آپ کا سسپینشن سسٹم صحیح کر کے, کیونکہ حال ہی ایسا ہے کہ باس ہلو جی جی ہلو جی باس, مافیا کی طرز پہ کام ہو رہا ہے نا. گاڑی خراب ہوگی وہ جائے گی, گاڑی بکے گی, اس پہ ٹیکس بنے گا. روڈ کے اوپر ڈمپر چل رہے ہیں, لوگوں کو بچوں کو مار رہے ہیں, ڈاکو آ رہے ہیں. یہ کون کر رہا ہے یار یہ سارا کچھ؟ مطلب میری یہ سمجھ سے باہر ہے کہ مجھے میں کہتا ہوں, بار بار کہتا ہوں میں یار, میں یہاں پہ 30 سال 35 سال مجھے یہاں پر ہو گئے سیاست کرتے ہوئے. مطلب اپنی جوانی سے میں یہاں پر ہوں. اتنے مسائل کے حل کے لیے ہم نے جدوجہد کی ہے. ہر دفعہ یہ مافیا قبضہ کر لیتی ہے. تحریک انصاف آئی تو اس کے اوپر مافیا نے قبضہ کر لیا. پیپلز پارٹی کے اوپر میں دیکھتا ہوں ایک سسٹم کی مافیا کا قابض ہے. ایم کیو جب تھی, ایم کیو نے بھی یہی سارا کردار ادا کیا. مگر یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے, پروڈیوسر صاحب نیازی صاحب آئے ہمارے ساتھ نہیں آئے. اچھا, اب یہاں پر سوال یہ ہے قریشی صاحب, پہلے تو چلو ٹھیک ہے, میئر جو وسیم اختر صاحب تھے تو میئر صاحب کہتے تھے کہ میرے پاس جی مسائل نہیں ہیں, تو یہ معاملہ بھی تھا. ان کو اشرف جبار قریشی صاحب کی جو ہے سگنل پرابلم ہے, دوبارہ کوشش کریں کہ وہ کنیکٹ ہو ہمارے ساتھ. تو میں قائم خانی صاحب کی طرف جاؤں گا. قائم خانی صاحب, پہلے تو یہ تھا کہ میئر کا معاملہ تھا کہ جی وسیم اختر صاحب جو ہے میئر ہیں, ان کے پاس وسائل نہیں ہیں, مسائل ہیں. سندھ حکومت اور ایم کیو ایم کا جو آج بھی آپ کے مطالبات ہیں, اور کہہ سکتے ہیں نورا کشتی کہیں یا جھگڑا چاہیں یا ناراضگی کہیں, مگر اب تو میئر مرتضی عباس صاحب ہیں. ٹاؤن جو ہیں, کئی ٹاؤن پہ جو ہے جماعت اسلامی اور پھر جو ہے پیپلز پارٹی ہے. اس کے باوجود اگر شہر کے اندر کام نہیں ہو رہا اور جس کی آپ نشاندہی کر رہے ہیں, جس پہ ناراضگی کر رہے ہیں, تو پھر یہ وجہ کیا ہے کہ ٹاؤنوں کے اندر کام کیوں نہیں ہو رہا؟ اچھا مغیری صاحب, ایسا ہے کہ میں اپنی بات کمپلیٹ نہیں کر سکا تھا جب پہلے آپ نے مجھے سوال پوچھا تھا. تو مسئلہ یہ کہ ابھی اخنزادہ چٹان صاحب ماشاءاللہ یہ بھی ایک سینئر سیاستدان ہے, اور پروگرام میں ایسی پازیٹیو بات کرنی چاہیے جس سے امپیکٹ پبلک پہ ایک اچھا ہے. جو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے آپ اس سے رائے فرار اختیار نہ کریں نا کسی بھی الزام تراشی کر. ابھی ایک دم انہوں نے کہہ دیا کہ ایم کیو ایم کے آپس میں اختلافات ہیں, ان کے آپس کے یہ بوری بند لاشیں اور فلاں کی رٹائی باتیں. دیکھیں اگر بات کرنا چاہے تو ہم بھی بہت سی باتیں کر سکتے ہیں, لیکن ماحول مگر شبیر بھائی یہ بوری آپ سنیے گا, قطع کلامی معاف کیجئے گا. میں دیکھیں آپ میرے بڑے اچھے بھائی ہیں, دوست بھی ہیں, یہ چیزیں سنیے گا. آپ ایک سیزنل پولیٹیشین ہیں اور آپ جب بھی لفظوں کا چناؤ کرتے ہیں بڑا اچھا کرتے ہیں, مگر آپ کے نوجوان ایم پی اے اگر اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کے اور بوری کی دھمکی دے دیں تو یہ بھی تو غیر مناسب ہے نا. آپ کو ایم کیو ایم کی دھمکیاں آپ کو سنائی دے گئی, لیکن جو پاکستان پیپلز پارٹی نے ادھر جو بکواس کی ہے اور اتنی خطرناک باتیں کی وہ آپ کو سنائی نہیں دی. دوسری بات یہ کہ آپ یہ بات کر رہے کہ میں اس طرح کہہ دوں کہ جہاز جو ہے نا, جہاز کس کے دور میں ہوا تھا, بم دھماکے کس کے دور میں تھے, الظرفہ دہشت گرد تنظیم کس کے دور میں بنی تھی, کوٹا سسٹم کس کے دور میں نافذ ہوا تھا, ملک 1971 میں کس کی حکومت تھی جب ملک کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے, 27 دسمبر کو جو محترمہ کی شہادت ہوئی تھی تو پورے کراچی حیدرآباد سندھ کے شہری علاقوں میں بچوں پر کس نے حملے کیے تھے, ریلوے لائن ملک کا نقصان کس نے پہنچایا تھا. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کارنامے ہیں, جو کرتوت ہیں, وہ سب کے سامنے ہیں. تو خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بات نہ کریں, آپ اچھی بات کریں, آپ سینئر پولیٹیشین ہے, اگر آپ کو پروگرام میں بٹھائے تو آپ یہ بات کریں, ہاں اس بات کو مانیں. اور بڑا دل کا مالک جو ہوتا ہے, بڑا انسان وہ ہوتا ہے جو اپنی غلطیوں کو مانے. جہاں پاکستان پیپلز پارٹی نے غلطیاں کی ہیں, جہاں کوتاہیاں کی ہیں, اس کو دور کرے تو میں سمجھتا ہوں پھر ایم کیو ایم کو نئے یونٹ بنانے کا مطالبہ پیش کرنے کی ضرورت نہیں آئے گی. مجبوراً ہو کر آپ دیکھیں نا, آپ نے بات کی, آپ نے ایک مثال دی کہ سپورہ سے اگر کوئی آ رہا ہے سفر کر کے تو تکلیف صرف اردو بولنے والے کو نہیں, تمام زبان بولنے والے کو ہو رہے. بالکل ہم اس بات کو مانتے ہیں, لیکن سب سے زیادہ تکلیف سر یہ ہونی چاہیے مگر معذرت کے ساتھ پارلیمنٹ کے اندر آپ کے یہاں سے صفوں سے چلیں ٹھیک ہے, مانا کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی ہوئی ہوں گی باتیں, مگر جب آپ کی صفوں سے جو ہے پھر بوریوں کی اور ان کی دھمکیاں ملیں
तो फिर तो ये गैर मुनासिब रवैया जो है पर इसको वो भी कोई धमकी वमकी नहीं दी थी, उन्होंने एक एमपी ने से बात की थी, अब वो इन्होंने भी दोनों तरफ से बातें हो। अच्छा, इस बात से मैं अच्छा नहीं समझता, एक वैसे एक सीनियर पॉलिटिकल सियासी वर्कर के, मैं इसको बिल्कुल मैं अच्छा नहीं समझता, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बात हो कही गई हो, चाहे वो एमक्यूएम की तरफ से कही गई हो, या किसी और पार्टी की तरफ से, जिससे माहौल खराब हो, जिससे तौखियां बढ़े, जिससे रजिशें बढ़े। बल्कि हमें तो हम एक समझ, क्योंकि ज़ाहिर है ऐवान एक ऐसा सिंध ऐवान हो, चाहे वो वफाक का हो, वहां पे ये नुमाइंदगी करते हैं सूबों की, लोग टीवी पे देख रहे होते हैं, लोग सोशल मीडिया के जरिए, वहां पे तो हर लोग को एक अच्छा तासुर छोड़ना चाहिए इस चीज के अंदर। हाँ, ये बातें, ऐसी बातें करने, वो बात वहां की जाए जहाँ कैमरा ना हो, जहाँ कैमरे के हाथ, तो आपको पता है कि फिर ये बातें और ज्यादा, इससे मैं समझता हूँ फिर फायदा नहीं, इससे नुकसान ही होता है। तो कोई हम ऐसी बात गुफ्तगू ना करें जिससे खुदा ना खास्ता, हाँ रंजिशें हैं, शिकायतें हैं, बिल्कुल हैं, रहेंगी, एमक्यूएम मजबूर होकर एमक्यूएम प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है। मगर चले ठीक है, मैं से आगे बढ़ के बात कर रहा हूं अब। मगर जो फारूक सत्तार साहब कह रहे हैं, क्या बशमूल आप फारूक सत्तार की उस बात के पीछे 101 खड़े होंगे कि हाँ जी, अब हम जो है विफाक से मुस्तफ़ा कमाल और जो है डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी जो आपके पास वजारतें हैं वो भी छोड़ रहे हैं और अपोजिशन की बेंचों पे बैठेंगे, ये फारूक सत्तार साहब जो फरमा रहे हैं? क्योंकि फारूक सत्तार के लिए तो ये भी कहा जा सकता है कि उसके अपनी बेचारे घर में भी इस वक्त नहीं सुन रहे, तो आप उसकी सुनेंगे, सब फैसला करेंगे? ये बात तो कहना मुनासिब नहीं है कि वो एक पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा है और पाकिस्तान के भी बड़े सीनियर पॉलिटिशियन है, जो मुताबिक बार फेडरल मिनिस्टर, प्रोविंशियल मिनिस्टर, कराची के मेयर रहे कम उम्र के अंदर। तो ये कह देना कि उनके घर में भी नहीं सुनी जाती, तो एक बड़ी नामाकूल सी बात हो जाएगी। बात असल में ये कि इख्तलाफात अगर है भी, उन इख्तलाफात की अगर पार्टी में किसी इख्तलाफात भी है तो इसको दूसरों को फिक्र नहीं करनी चाहिए, वो पार्टी का मसला है, वो पार्टी जाने, और पार्टी नहीं सर, पार्टी का नहीं, आप देखें एक आदि बात सुनिएगा शबीर भाई, एक वक्त तो आप खुद एक विफाक के साथ इत्तेहाद है, आपके पास वजारतें हैं, और जिनके पास वजारतें हैं वो भी जो है फारूक सत्तार और खालिद मकबूल सिद्दीकी की बयानिए के साथ नहीं है। वो तो ये कह रहे हैं ये खुद स्ट्रे पे आए, हम खुद चाह रहे हैं कि इनका स्ट्रे खत्म हो और पार्टी में जो है जमहूरी अंदाज से जो है फिर चुनाव हो कि अगला जो है पार्टी का कन्वीनर या चेयरमैन कौन होगा, वो काबिज हैं। तो उस हिसाब से लेकर देखें, अवामी बात, ये तो मीटिंग में तो बात नहीं हुई, मुस्तफ़ा कमाल ने एक निजी टीवी शो में जो है खुद बयान किया है, तो फिर यहाँ पे ये आम तासुर तो नहीं, 100% ये बात होती है कि आपकी पार्टी के अंदर जो है इस वक्त जो मसले हैं जो फारूक सत्तार कह रहे हैं, तो फिर क्या मुस्तफ़ा कमाल और उस समय जितने भी लोग हैं वो वाकई विफाक से अलग होंगे या नहीं होंगे? सवाल तो ये पैदा होता है। आप तो भाई, मैंने आपसे अर्ज किया ना कि बिल्कुल पार्टी में कुछ मसाइल हैं और उस मसाइल को इंशाल्लाह ताला हमारी पार्टी के अंदर का मसला है वो हल कर लेंगे। लेकिन रहा सवाल ये कि हम हुकूमत से बात ना करें क्या? 2.5 साल हो गया आज हुकूमत में शामिल हुए हुए, इन 2.5 साल में अगर मसाइल हल नहीं होंगे तो जाहिर है हमें भी अवाम ने मैंडेट दिया है, तो हम भी अवाम में जब जाएंगे मैं तो वही पूछ रहा था कि वाकई आपको अवाम ने मैंडेट दिया है, अलग होंगे, ये फैसला जो है आखिरी लकीर होगी कि जी बस सब तो अलग होंगे? क्योंकि उसके लिए हम एहतजाज की तैयारी कर रहे हैं। आपको पता कुछ दिनों पहले भी इस पे मतलब एक कॉन्फ्रेंस की गई है जिसमें मतलब जो स्टेक होल्डर थे उन्होंने अपनी राय का इजहार किया है। देखो, एहतजाज एकदम कोई जज्बाती फैसला थोड़ी करना है हमें, हमने तो एक जमहूरी तरीका, हमने एक अच्छे प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, मीडिया के जरिए, आप दोस्तों के जरिए हमने ये बात रख दी है सामने कि भाई हम हुकूमत का हिस्सा है, या तो हम अगर हम हुकूमत से अलग होते हैं तो हुकूमत गिराने की बात थोड़ी कर रहे हैं हम, खुदा ना खास्ता हम जमहूरियत पनपने की बात करते हैं, हम जमहूरियत को नुकसान पहुंचाने की कतई नहीं बात करते। लेकिन कम से कम हमें हमारे लोग, हमारे कारकुन ये तो नहीं कहेंगे कि आप लोग वजारतों में मजे ले रहे हैं, तो इसलिए अगर हम अपोजिशन में बैठेंगे, हमें इजाजत दे दीजिए तो हम चलो वहां बैठ जाएंगे। मैं अखुनज़ादा चट्टान साहब अगर हम हुकूमत में हैं, अगर हम हुकूमत का हिस्सा है तो फिर मसाइल हल किए जाए ना, लोगों के मसाइल हल किए जाए। अखुनज़ादा चट्टान साहब, वाकई जो मसाइल हैं वो तो विफाक के साथ इनका एहतजाज, इसीलिए कोशिश करें कि प्रोड्यूसर साहब, सेनेटर साहब आ जाएं तो फिर नून लीग का भी नुक्ता नज़र आ जाए। मगर जो कि इस वक्त बात हो रही है अखुनज़ादा चट्टान साहब, मसाइल तो आपके साथ है ना सर इनके? वो कह रहे हैं कि जी सिंध हुकूमत हमारे मसाइल हल नहीं कर रही, हम विफाक उसमें बीच में जामिन था और वो कह रहा था कि जी हाँ जो मसाइल हैं वो हल होंगे। वो कह रहे हैं कि अगर वो हल नहीं होते तो फिर हम क्या करेंगे? हम एहतजाज तो कर सकते हैं, मीडिया के ज़रिए बात कर सकते हैं, इनके इख्तलाफात अपनी जगह पे, कौन किसकी सुनता है या नहीं सुनता वो कतई नज़र वो बात तो कर रहे हैं। देखिए जी, हमें मैंडेट मिला है सूबे के अवाम के मसाइल का हल का, ठीक है। हमें एमक्यूएम के मसाइल का हल का नहीं मिला है कि इन लोगों के आपस में ग्रुपिंग होंगे और कोई क्या चाहेगा कोई क्या चाहेगा।
हम इन गेम के जिम्मेदार नहीं है, हम सिंध के अवाम की जिम्मेदार हैं। और इनके मसाइल आप देख ले चारों सूबों में, आज आप देख ले, हेल्थ में देख ले, इंफ्रास्ट्रक्चर में देख ले, सड़कें देख ले, स्कूल यूनिवर्सिटी कॉलेजेस देख ले। पूरे पाकिस्तान में अगर कहीं पे बल्दियाती सिस्टम है तो वो सिर्फ सूबा सिंध में है। और सूबा सिंध की जो अवाम है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुतमईन है, उनको वोट देते हैं, उनको वो इख्तिदार देते हैं। वही वजह है कि हम इख्तिदार में आ जाते हैं, अवाम का सपोर्ट हमें हासिल है। तो हम जिम्मेदार है सिंध के अवाम को, सिंध सूबे में जो अवाम रहते हैं, चाहे वो पंजाबी है, उर्दू स्पीकिंग है, बिल्कुल। सिंधी हैं, सब हमारे भाई हैं और सबको हम सिंधी समझते हैं। अगर कोई पुख्तून भी मगर है सर तो ये क्योंकि प्रोड्यूसर साहब ने आज तो नाजायजी कर ली है, क्योंकि आप मेरे लिए काबिल एहतराम है। अच्छा होता कि वो तर्जुमान सिंध हुकूमत को इस प्रोग्राम में शामिल करते तो फिर उनसे बात करते, क्योंकि आप इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, आप जो फिगर्स हैं, फैक्ट्स एंड फिगर वो बता रहे हैं, वो अपने हिसाब से बता रहे हैं कि सब अच्छा वाला है, मगर सब अच्छा नहीं है। पेरिस नहीं है जो आपने कहा था कि पेरिस बना के देंगे। अगर आपके पास जो टाउन है, अखुंज़ादा साहब जब भी कराची आए, पहले भी मुझसे वादा किया था आप मिलेंगे मुझसे, मगर वो शायद आपका शॉर्ट ट्रिप था। मगर इस दफ़ा जब आए तो मैं एक टाउन में आपको लेके जाऊंगा, सफूरा टाउन में। वहाँ के जो सबसे करप्ट तरीन शख्स हैं वो हैं राशिद कास्केली। उधर सबसे ज़्यादा पहले भी आपसे बात रही थी कि जीबी के लोग वहाँ बसते हैं। वहाँ पे एक सिस्टम चलता है इमदाद सोलंकी। तो मैं आपको वहाँ पे खाना खिलाने जाऊँगा और वो सड़कें देखेंगे तो आपके आंसू नहीं रुकेंगे, शायद वो टिश्यू का बॉक्स है वो ख़त्म हो जाएगा कि ये इतना जुल्म किया हुआ है इन टाउन चेयरमैन ने और इमदाद सोलंकी सिस्टम ने। तो कतई नज़र जो आप अच्छा कह रहे हैं, पेरिस कह रहे हैं, मसाइल हैं, अच्छे काम भी हुए होंगे, मगर सबसे ज़्यादा जो टाउन में मसाइल हैं वो जूं के तू हैं, वो हल नहीं हो पा रहे यहाँ पर। देखिए कि मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूँ कि हमने पेरिस बना दिया। हम ये कह रहे हैं कि गिलास है, आप आधा गिलास है, आप ये भी कह सकते हैं कि आधा गिलास भरा हुआ है, आप ये भी कह सकते हैं कि आधा गिलास खाली है। जो हमारे मुल्क के मसाइल है और जो हमारे वसाइल है, जो सूबा सिंध के वसाइल है और जो सूबा सिंध के मसाइल है, इसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि अगर चारों सूबों से आप इसका मुआजना करें, अगर आप खैबर पुख्तनख्वा से मुआजना करें, अगर आप पंजाब से मुआजना करें, तो इन सूबों से बेहतर काम हुआ है कराची में। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे मसाइल वहाँ के ख़त्म हो गए। ये तो आप जब इस्लामाबाद आए, मैं इस्लामाबाद में आपको दिखा दूंगा कि क्या, आप ऐसी जगह दिखा दूंगा कि वहाँ की क्या हालात है, वहाँ की क्या मसाइल है। तो मसाइल तो सारे खत्म बिल्कुल नहीं हुए मसाइल तो जिंदगी में नहीं खत्म हो गए, मगर वही वाली बात है कि मसाइल तो होंगे। चाहे आप पंजाब में जाएं, इवन के न्यूयॉर्क अगर मैं गया, ब्रुकलिन में गया, तो मुझे ऐसे लग रहा था कि मैं कोई लियारी में आ गया हूँ। पेरिस में गया तो ऐसे लग रहा था कि कहीं ना कहीं ऐसी कोई एरिया भी थी, ब्रिज के नीचे लोग सोए हुए थे, लग रहा था कि कोई वाला पता नहीं, अल्लाह खैर करके काबुल में घूम रहा हूँ। हर दुनिया के कोने में होते हैं, मगर यहाँ पर जो करप्शन के अम्मार है ना सर, एक सिस्टम के तहत काम चल रहा है पीपल्स पार्टी के अंदर कि नासिर शाह साहब को ये नहीं है कि वो किसी साहब से पूछें, टाउन चेयरमैन से, कि आप क्या कर रहे हैं। बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब को भी ये अख्तियार नहीं है कि सिस्टम के किसी बंदे से पूछे। यहाँ पर एक छोटी छोटी रियासतें बना के दी हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया ना कि एक मिसालतन मैंने आपको दिया कि टाउन का, कि वो वहाँ पे एक सिस्टम है। अशरफ जब्बार कुरैशी साहब की तरफ जाऊँगा। बिल्कुल आप अपना नुक्ता नज़र है आपका, मैं उसका एहतराम करता हूँ। कुरैशी साहब चले, MQM माना के जो भी बात कर रही है उनके अपने मसाइल हैं, मगर जो इश्यूज़ हैं कराची के, बिलखुसूस पूरे सूबा सिंध के बात करें, कैपिटल है सर, यहाँ पे जैसे अखुंज़ादा साहब उतरे आके, सेनेटर साहब आए और बैरून मुल्क से कोई भी बंदा आए, लगे कि हाँ जी हम एक पाकिस्तान के माशी हब और सिंध के कैपिटल में पहुँचे हैं। क्या तो शानदार सड़कें हैं, क्या तो शानदार रोड हैं, क्या तो जो है इन्होंने जो है ब्रिजेस बना दिए, अंडर बाईपास बना दिए हैं। सर शाहराह भुट्टो और दीगर चीज़ें तारीफ़ें तो कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले, मगर ये आपको क्यों नज़र नहीं आ रही? यार मेरी समझ में नहीं आ रहा। अभी मैं अखुंज़ादा जनान साहब की बात भी सुन रहा था और मैं देख रहा हूँ मुस्तकिल जो है ना, देखें बात ये कि सियासी गेम स्कोरिंग ना करें यार, सबके सब प्लीज मेहरबानी करें। कराची की जो असल इशू है ना उसको लेके ना निकलें, बात दूसरी जगह पे, दूसरे सिंध पे लेके ना जाएं कि दूसरे सूबों से ज्यादा काम हुआ है। भाई कराची के अंदर अगर ये आबादी का इतना बड़ा जो है जो मामला है, इतना बड़ी आबादी कराची की होती चली जा रही है, आपके सूबों के अंदर अगर बहुत बड़े काम हो रहे हैं, पंजाब में बहुत बड़ा काम हो रहा है, और इंटीरियर सिंध में बहुत बड़ा काम हो रहा है, बलोचिस्तान में बहुत बड़ा काम हो रहा है, केपी में बहुत बड़ा काम हो रहा है,
تو یہاں پہ ہمارے یہاں کراچی میں اتنی بڑی تعداد میں لوگ کیسے آگے آباد ہو رہے ہیں, کچی آبادیاں بن رہی ہیں, گوٹ بن رہے ہیں, روڈ ختم ہو رہے ہیں, لوگ آ رہے ہیں, ان کی آبادیوں کا جو پریشر ہے ان کو سب کو یہاں پہ اکوموڈیٹ بغیر کسی وسائل کے, بغیر کسی اس کے جو کیوں کیا جا رہا ہے, کیسے کر رہے ہیں؟ اگر وہاں پہ ساری دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں, پورے کراچی کو جو ہے دبا کیا, جیسے آپ نے ابھی بتایا کہ وہاں جی قریشی صاحب, قریشی صاحب کی آواز نہیں آ رہی. شبیر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. اب سر بالکل کیا ہوگا سر, اگلا مرحلہ کیا ہوگا ایم کیو ایم کا؟ سر کیا ایم کیو ایم جو مطالبات ہیں وہ پرائم منسٹر کے پاس لے کے جائیں گی تو کون لے گا ساتھ؟ سارے اکٹھے ہوں گے یا پھر الگ الگ درخواست کرنی پڑے گی وزیر اعظم کو؟ یہاں کی سڑکیں جی شبیر یہاں ایسی کیا قیامت جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ سر اب آ رہی ہے, آپ پتہ نہیں کہاں آواز گئی تھی. چلیں کمپلیٹ کریے گا تو پھر میں شبیر قائم خانی صاحب کے اچھا میری تو سمجھ نہیں آیا کہاں تک گئی ہے, کیونکہ میں نے تو جو بولا ہے میں کہہ رہا ہوں کراچی کے اندر جو آبادی کا پریشر اور دباؤ سارا یہاں پر موجود ہے, سارے صوبے یہ کہتے ہیں. تو کراچی کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے یہاں پہ, جو مافیا سسٹم راج ہو گیا ہے, اس کو ہٹانے کے لیے کوئی بھی کچھ نہیں کرے گا. میں تو کہہ رہا ہوں سارے پولیٹیکل پارٹی کے جو لوگ کراچی کے اندر رہتے ہیں, ورکر ہیں, وہ لوگ سب کے سب آ جائیں نا یہاں پہ, سارے ایک ہی کوئی پلیٹ فارم بنا کے اس کو بات کریں, کراچی کے لیے بات کریں. صرف یار ہم کہاں سے اپنے بچوں کو باہر بھیجتے پھریں گے؟ کون پاکستان سے باہر جائے گا؟ وہاں پہ کتنے لوگ جا سکیں گے یا کراچی سے باہر یا پاکستان سے باہر؟ ان کے یہاں پہ روزگار کے کون مواقع پیدا کرے گا؟ کیا کریں گے یہاں پر, یہ مجھے بتائیں نا. یہ تو لڑائی لڑتے رہیں گے, نورا کشتی ہوگی, آج کل کسی کو گورنرشپ مل جائے گی, کسی کو وزارتیں مل جائیں گی, پھر وہیں کا وہیں ڈھاک کیا یار. کوئی تو فیصلہ کر لے, کوئی تو فیصلہ کرے کراچی کے متعلق کم از کم, کہ پورے پاکستان کے ہر ایک آدمی کا رشتہ دار کراچی میں فیصلے کی گھڑی کی بات کرے تو فیصلہ تو آپ کے ہاں بھی وزیر اعظم صاحب نے اتنے اربوں روپے کے اعلانات کیے تھے کہ یہ بھی دیا, وہ کچھ بھی نہیں ملا. پھر آپ کے دور حکومت میں بھی کچھ نہیں ہوا, تو تنقید برائے تنقید تو ہو رہی ہے, مگر ماضی میں اگر جائے تو عمران خان صاحب نے جو پی ٹی آئی نے تو کچھ بھی نہیں کیا. یہ تو طے ہے, کیونکہ آپ سمیت جو ہے کچھ ایسے لوگ تھے جو اس وقت بھی بات کرتے تھے. میں بھی یہی کہہ رہا ہوں, میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو مافیا کا سسٹم ہر پارٹی کے اندر جو ہے قابض ہو گیا تھا, ہو جاتا ہے ہر جگہ پہ, وہ سارا جو ہے وسائل لوٹ کے لے جاتا ہے. سب کو پتا ہے, ساری دنیا کو. آج یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پر الزام لگے تھے اور یہ پیسے جو ثابت نہیں ہو سکے. او بھائی, یہی تو مافیا ہے کہ ہر جگہ آپ کا بندہ بیٹھا ہو, ہر جگہ آپ عدالتیں آپ کے. سر میں جانا چاہوں گا شبیر قائم خانی کی طرف. شبیر قائم خانی صاحب میں آپ کی طرف آ رہا تھا, کیونکہ اشرف جبار قریشی صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ ہر دور میں مافیا رہتا ہے اور مافیا ہی کام کرتا ہے, اور اسی طرح پھر ماضی میں جو ہے ایم کیو ایم پہ بھی الزام کہوں گا میں, میئر اس وقت کے جو ہے وسیم اختر صاحب پہ بھی تھے. اب اگر فاروق ستار کی آپ نے بات کی تو گل پلازہ کے بعد بھی اب بھی ان پہ الزامات ہیں کہ انہوں نے کیا کچھ کیا. مگر سر آپ اپنا کیس کیسے لڑیں گے؟ وفاق کے پاس جائیں گے, ان کو بتائیں گے کہ جی یہ ہوگا, اور کون بتائے گا؟ کیونکہ اب جو گروپ میں ایم کیو ایم تقسیم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, تو وہ سربراہی کون کرے گا؟ خالد مقبول صدیقی تو سربراہی مصطفیٰ کمال کو اور ان کے پورے لوگوں کو قابل قبول نہیں ہے. دیکھیں, ہم صوبے سے تو ہم نے امید لگانا ہی چھوڑ دی نا. ٹھیک ہے, کہ ہم ان سے کوئی ذکر کرے, اپنے مسائل کا ذکر کرے, اپنی پریشانیوں کا ذکر کرے. صوبے کو سب نظر آ رہی ہیں نا. وزیر اعلیٰ کو نہیں پتا ہے کہ کراچی میں نوجوان جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں, جو بے روزگار ہیں, کسی کو جاب نہیں ہے نا. ٹھیک ہے, وہ میں اسی بات کو کمپلیٹ کرتا ہوں. آپ نے کہا نا کہ سپورا سے تو بندہ سفر کرے گا, تو وہاں ہر انسان سفر کرتا ہے, یہ کسی ایک کا مسئلہ نہیں ہے. لیکن جاب جو نوکریاں اس سلسلے میں پاکستان پیپلز پارٹی نے بالکل یہ زیادتی اور ناانصافی کی ہے. میں یہ بات وفا کے دین اور اعلان کہہ رہا ہوں, میں چینل سے کر رہا ہوں, آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے 18 سالوں میں کتنی نوکریاں دی ہیں. سر پھر وہ پیپلز پارٹی سے پوچھتے ہیں تو آپ کے خواجہ اظہار حسن صاحب آپ خود کورٹ میں چلے گئے, اسٹرے لے کے آ گئے. سندھ کے لوگ تو بیچارے پریشان ہیں کہ نوکریاں تو مل رہی تھی, تو ایم کیو ایم نے اس پہ اسٹرے لے دیا. وہ کس کو مل رہی تھی؟ وہ نہیں مل رہی تھی نا, وہ کراچی شہر والوں کو نہیں مل رہی تھی. وہ بالکل اس طبقے کے ساتھ زیادتی کی جا رہی تھی. خیر چھوڑو, وہ اگر سندھ حکومت کا کوئی نمائندہ ہوتا تو میں بات کرنے میں ذرا مزہ آتا. تو راسوال آپ نے جو بات پوچھی تو میں اس لیے کہتا ہوں, اب ہمارا مطالبہ ہے وفاق سے. ہم نے جو بھی پریس کانفرنس کی ہے پرسوں, فاروق ستار صاحب نے وہ وفاق سے مطالبہ کیا ہے
اور یہ ہمارا رائٹ بنتا ہے وفاق سے بات کریں. دوسری بات یہ آپ اختلافات کی بار بار بات کر رہے ہیں کہ گروپ بندی ہے, اختلافات ہے MQ میں. دیکھیں آج سے کوئی ایک ہفتے پہلے اس کے بعد بجٹ اجلاس میں کوئی 2 یا 3 میٹنگیں ہماری ہوئی ہیں. تینوں میٹنگ میں ہمارے تینوں لوگ جن کا آپ ذکر کریں, خالد مقبول صدیقی صاحب, مصطفیٰ قمر صاحب, ڈاکٹر فاروق ستار صاحب اور اس کے علاوہ دیگر ہمارے علماء, سب لوگ ایک زبان اور ایک مسائل پر جا کر انہوں نے گفتگو کی. یہ ہمارے انٹرنل معاملات ہیں, اس پہ آپ جس کو نہ کریں وہ ہم جانے, ہماری پارٹی جانے. لیکن جہاں پر اجتماعی معاملات ہیں شہروں کے یا جو لوگوں کے مسائل ہیں, اس پر ہم سب ایک زبان ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم غافل نہیں ہیں. ابوزادہ چٹان صاحب وائنڈ اپ کی طرف بھی جا رہا ہوں, مختصر اگر آپ مجھے جواب دیجئے گا کہ کیا واقعتاً جو اس وقت شبیر قائم خانی صاحب فرما رہے ہیں یا MQ کہہ رہی کہ جی ہم صرف مسائل کی بات کر رہے ہیں, کراچی کے اور صوبہ سندھ کے, لازمی ہے ایک کیپٹل ہے سندھ کا, کراچی سمیت جو ہے دیگر جو شہر ہیں وہ ان کی بھی بات کر رہے ہیں, لاڑکانہ کے بھی کر رہے ہیں, میرپور خاص بھی کر رہے ہیں, حیدرآباد کی بھی کر رہے ہیں, تو یہ مسائل آپ حل کیوں نہیں کر رہے سر؟ کی تمام مسائل حل کرنا چاہیں تو پاکستان کا بجٹ اگر جو GDP ہے وہ 5 بار بھی صرف کراچی شہر کو دے دے, پھر بھی کراچی کی سارے مسائل حل نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, بجٹ کی تقسیم کا ایک طریقہ کار ہے کہ اس میں آبادی ہے, اس میں ڈسٹنس ہے اور اس میں سب کا حق ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کہ ساری صوبہ سندھ کو آپ بنجر چھوڑ دیں, نہ اسکول بنائے, نہ کالج بنائے, نہ سڑک بنائے, نہ کسی کو روزگار دے دے, کچھ بھی نہیں دے. صرف آپ ایک کام کریں کہ صرف ایک کراچی کو بنائے, جس طرح کہ سارا ساؤتھ پنجاب کا جو فنڈ ہے وہ لاہور پہ لگ رہا ہے, تو وہ تو کوئی انصاف نہیں ہے, وہ تو کوئی کام نہیں ہے. لیکن جتنے ہمارے وسائل ہیں اس وسائل کے مطابق کراچی میں کام ہو رہے ہیں, ہاسپٹل بن رہے ہیں, رنگ روڈ بن رہے ہیں, برجز بن رہے ہیں اور کام ہو رہا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سارے مسائل کراچی کے حل نہیں ہوئی ہیں. لیکن اگر آپ پچھلے ادوار میں دیکھ لیں تو پچھلے ادوار سے پاکستان پیپلز پارٹی نے جو حکومت کیا ہے اس میں اچھا خاصا کمی آ چکا ہے. جب سے ہمارا میئر بنا ہے آپ دیکھ لیں کہ بہتر طریقے سے کراچی میں کام ہو رہا ہے اور بہتر طریقے سے کراچی کا انفراسٹرکچر جو ہے وہ بن رہا ہے. لیکن یہ حقیقت ہے, اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے وسائل اور مسائل میں گیپ ہے. رہ گئی الزامات کے بعد کہ کرپشن ہے, یہ ہے, وہ ہے. ہمارے دوست نے تو یہ بھی کہا کہ عدالتی بھی ہمارے ہیں, سب کچھ ہمارا ہے. تو سیف الرحمان کا جو دور تھا اس میں ہمارے عدالتیں کہاں تھے؟ اس کے بعد مشرف کے دور میں ہمارے عدالتیں کہاں تھی؟ بالکل سر. عمران خان کے دور میں ہمارے عدالتیں کہاں تھے؟ لیکن اس کے باوجود بھی الحمدللہ جو کرپشن کے الزامات لگائے تھے, جو کہانیاں سن رہے تھے, تو اس میں کوئی بھی ثابت نہیں ہوا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ہمارے عدالتیں تھے اور یہ سارے ادارے ہمارے تھے, یہ سارے ہمارے خلاف تھے. چلے, بہت شکریہ سر, وقت کی کمی کی وجہ سے مجھے پروگرام روکنا پڑے گا. ابوزادہ چٹان صاحب, سابق رکن قومی اسمبلی, اوان جی وڈی مہربانی. پاکستان پیپلز پارٹی شبیر قائم خانی اگونا رکن سندھ اسمبلی, اگونا صوبائی وزیر MQM پاکستان سے جو تعلق, اوان جی وڈی مہربانی. ان سے گڈو گڈ اشرف جبار قریشی صاحب, سینئر اگوان پاکستان تحریک انصاف, اوان جی وڈی مہربانی. سینیٹر گوسمون صاحب جو وقت نہ ملی سکیو, نہ اچی سکیا, نہ تو انہوں کو بھی ضرور پوچھجی ہے تو MQM اج وفاق کا الگ تھیण جی گال کرے پئی, یا محض ایکڑی دھمکی ہوندی, یا صرف یہ اعلانات جی حد تائیں ہوندو, وری MQM ساڳي ہی معاملن تے وہی کرے ऐं जेको आहे अॻिते सियासत कंदी ऐं इन काबीना जो हिसो भी हूंदी. पर MQM जे अंदरि पिणु जेको आहे सो हिन वक़्तु वॾा जहिड़ा आहिनि ऐं मुस्तफ़ा कमाल, अनीस क़ाइम खानी, इन सां गॾोगॾु ख़ालिद मक़बूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार ऐं MQM में ग्रुप बंदी साम्हूं वाज़े तौर ते नज़र अचे पई. सुभाणे ताईं आफ़ताब मोगरी खे इजाज़त ॾींदा. अल्लाह हाफ़िज़.